میری نیت روزہ رکھنے کی تھی لیکن میں سحری میں نہ اٹھ سکا، کیا میں بن سحری روزہ رکھ سکتا ہوں کہ نہیں؟ سحری روزہ رکھنے کے لیے شرط نہیں ہے، البتہ سنت ہے، اتفاقیہ طور پر سنت چھوٹ گئی، اس سے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑتا، روزہ رکھ سکتے ہیں۔